نو نوٹی پارلیمنٹرین درباری انجیالا نیکسٹ اپ اڈیالا روک سکو تو روک لو تبدیلی آئی رے ہم یو سی چھ یو سی سات یو سی آٹھ سفورا ٹاؤن کی طرف سے اپنی خواتین بن کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے سیلاب متاثرین کی ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے شانہ بشانہ بہت خدمت کی, دن رات ایک کر کے ان کا خیال رکھا, ہمارے ساتھ ہر طرح کے امدادی کام میں اور ہر طرح کے ان کی دیکھ بھال میں ہمارا بھرپور ساتھ دیا. خاص طور پہ ثانیہ رضوی بھابھی اور ان کے ساتھ جتنی بھی دیگر خواتین ہیں, ہم ان کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ یہ اپنا گھر بار چھوڑ کے ان سیلاب متاثرین کے ساتھ ان کی مدد کے لیے, ان کی خدمت کے لیے دن رات ایک کر کے ہمارے ساتھ کھڑی رہی. بہت شکریہ.